إلهنا واعف عنا، إلهنا واغفر لنا، إلهنا وارحمنا. مالك ذو الجلال دیکھ بندوں کا حال، مشکلوں سے نکال، گر رہے ہیں سنبھال. مولا ہر طرف خاک و خون کی بارش ہے، چار سو آگ اور بارود کا دھواں ہے، جگہ جگہ انسانی جسم کے چیتھڑے ہیں. کتنی ماؤں کی گودیں اجڑ گئیں، کتنے سہاگ لٹ گئے، انسان اپنے ہاتھوں سے اپنا ہی گلا گھونٹ رہا ہے. غریب کے گھر کا چولہا بجھ رہا ہے، گھروں میں ہو کا عالم ہے. اے مولا عصر حاضر میں تیرے بندے ہر طرف سے مایوس ہو کر تیرے دربار لطف و کرم میں پلٹے ہیں، تیرے آستانہ عزت پہ آئے ہیں، تیری دہلیز جود و عطا میں کھڑے ہیں. مولا ہمیں محروم نہ کرنا، مولا ہمیں خالی نہ لوٹانا، مولا ہماری جھولی خالی نہ رہے، مولا ہمیں نواز دے، مولا ہمیں عطا کر دے، مولا بد امنی و دہشت گردی دور کر دے، مولا امن و امان عطا کر دے. جو سکون امن و امان حرم کے کبوتروں کو حاصل ہے، وہی سکون وہی امن و امان ہم پاکستانیوں کو عطا کر دے. خود کش دھماکوں سے بچا لے، دہشت گردوں سے بچا لے. مولا ہم درود والوں کو بارود والوں سے بچا لے، بارود والوں سے بچا لے.